बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10th क्लास, अस्सलामु अलैकुम। आपका मज़मून शराब मंजर, मज़मून आपका उर्दू है, सबक का नाम है शराब मंजर, सिंध के अंदर आप बीती है, इंग्लिश में कहते हैं ऑटोबायोग्राफी, मुसन्नफ़ का नाम है कुतुबुल्लाह शाह और माफ़िर जो है शाहनामा। कुतुबुल्लाह शाह की हफ़ीज़ी बड़ी शोहरत याफ्ता और बेहतरीन किताब, इसको आपको ज़रूर इसको लेना चाहिए और पढ़ना चाहिए। ये आपको बहुत सारा नॉलेज जो है ये दे देगी ये किताब। तो क्लास पिछला लेक्चर यहाँ से चल रहा था कि खाना काबा से जब ये मुनासिक हज मदीना के अंदर जो अदा होते हैं उनको पूरे कर लेते हैं, यानी वो इबादत जो हज के दौरान की जाती हैं, जिन मुकामात पर जाया जाता है, जो कुछ किया जाता है उनसे फारग होता है। तो अब ये चाहते हैं कि मैं मदीना मुनव्वरा चला जाऊँ। तो अब ये जाके अपने जो मोहल्लों है अब्दुल-रज़ाक महबूब उससे बात करते हैं कि मैं मदीना मुनव्वरा जाना चाहता हूँ। वो इससे डांट जाता है, तर्क ज़बान में समझाने की कोशिश करता है कि आपकी मदीना मुनव्वरा जाने की जो डेट है वो सऊदी हुकूमत जो मुकर्रर करेगी, इसलिए आप अभी सब्र करें, जल्दी ना करें और बार बार अपना पासपोर्ट मुझसे मांग कर बार बार सनद तकरार लफ्ज़ी अपना पासपोर्ट, अपना शनाख्तनामा जिसे कहते हैं मांग कर उसे तंग ना कर, मुझे ना करें, मुझसे बार बार अपना पासपोर्ट ना मांग करो, मेरे परेशान ना करें, मुझे तंग ना करें। ये मुअल्लिम से मायूस हो जाता है क्योंकि वैसे मदीना मुनव्वरा जाने की इजाज़त नहीं देता और फिर चला जाता है खाना काबा के जाए उधर इबादत करूँ। सड़क पर सामने से इसको पाकिस्तानी एम्बेसी की सफारतखाने की कार आती हुई दिखाई देती है। उसमें उस कार में सफारतखाने का अमला सवार था, उनमें से एक आदमी इसको जानता था। तो वो करीब ही दिन के आकर उसने कार रोकी और दुआ सलाम के बाद पूछा कि आप मदीना मुनव्वरा चलेंगे। ये हैरान हो गए कि वो वैसे मुअल्लिम कहते हैं अब्दुल-रज़ाक महबूब कि आप अभी नहीं जा सकते, सऊदी हुकूमत आपकी तारीख मुकर्रर करेगी, लेकिन ये कैसे मुझे भेज सकते हैं। लेकिन मुझे पूछते कैसे भी जा सकता हूँ, जाना तो चाहता हूँ लेकिन कैसे जाता हूँ। तो उनको बताते हैं कि खुशकी के रास्ते जो लोग हजी आए थे पाकिस्तान से, उनका एक काफिला कारवां आज शाम जद्दा से सऊदी अरेबिया का एक शहर, वहाँ एयरपोर्ट भी है, जद्दा से मदीना मुनव्वरा रवाना हो रहा है, यानी मदीना मुनव्वरा जा रहा है। जद्दा से खुशकी से आने वाले जो हाजी थे, खुश्क रास्ते से, देरी से नहीं, हवाई से नहीं, खुशकी के रास्ते से गाड़ियों के लिए पाकिस्तान से आने वाले जो हाजी हैं वो जाना चाहते हैं, उनके साथ अगर आप जाएँ तो हम आपको अभी अपनी कार में बिठा कर जो है जद्दा ले जाएंगे। और अभी हमारे साथ आप अगर जाना चाहते हैं तो हमारे साथ कार में बैठ जाएं और फिर आपको जो है जद्दा रवाना आपको कर देते हैं। मैंने भेज देते हैं जद्दा आपको। मैंने भाग दौड़ कर अलविदाई किताब किया। मैंने बड़ी मुश्किल से आखिरी अलविदाई कहते हैं, आखिरी तवाफ खाना काबा के चक्कर लगाने को कहते हैं किया। नाले के किनारे से अपने सामान की पोटली उठाई और फ़ौरन गया अपने नाले के किनारे जो मेरा सामान उठाया था, पड़ा हुआ था, वो मैंने उठा लिया और एम्बेसी के अमले ने मेरे मुअल्लिम से मेरा पासपोर्ट वसूल किया। क्योंकि एम्बेसी के लोग थे और मुअल्लिम ने उनको मेरा पासपोर्ट दे दिया, उन्होंने उनसे ले लिया। और फिर इस दौरान कितना टाइम खर्च हुआ, 3.5 घंटे खर्च हुए। और इन 3.5 घंटों के बाद जो है मैं उस काफिले की जो बस जा रही थी जद्दा से मदीना मुनव्वरा, उसमें मैं बैठा हुआ था और मदीना की तरफ जा रहा था। यानी किस्मत खुल गई, अल्लाह ताला की मदद करना चाहे तो कोई नहीं रोक सकता। उस ज़माने में, उस दौर में जद्दा से मदीना जाने वाली सड़क पुख्ता नहीं थी, ब्लैक टॉप नहीं थी, बस एक कुशादा खुला सा रोड़ेदार, ठीक है, जिसमें पत्थर उठे हुए हों, रोड़े उठे हुए, संगरेजे उठे हुए हों, जो रोड़ेदार रास्ता था, यानी कच्चा रास्ता था, जैसे छोटे छोटे पत्थर जो है ऊपर उठे हुए थे। कच्चे सड़कों में ऐसा होता है, जो कहीं से कच्चा था, कहीं से संगलाव था, कहीं से बिल्कुल कच्चा था और कहीं से पथरीली ज़मीन थी, पत्थर वगैरह उसमें से उठे हुए थे। कनायतन मुश्किल या दुश्वार, पथरीली ज़मीन लफ्ज़ी माने पत्थरों वाली ज़मीन या इलाका, और कनायतन क्या है, मुश्किल या दुश्वार। हमारा काफिला भी रात भर पूरी रात चलता रहा। हमारा काफिला पूरी रात जो है क्या होता रहा, ये चलता रहा, रुका नहीं।
صبح 10 بجے کے قریب مدینہ سے 4-5 میل اس طرف رک گیا. صبح کے 10 بجے تھے کہ مدینہ سے پھر 4-5 میل کا بھی مدینہ کی طرف راستہ تھا. ہمارا قافلہ وہاں رک گیا. یہاں ایک کنواں تھا جس پر ریٹ چل رہا تھا. ریٹ راٹ لفظ راٹ چل رہا تھا. راٹ وہ چرخ جس کے لیے کنویں سے پانی نکالتے ہیں, ہنڈولا, اس پر وہ چرخ چل رہا تھا جس سے کنویں سے پانی نکالتے ہیں, اس کو ہنڈولا بھی کہتے ہیں. چل رہا تھا. قافلے والوں نے یہاں اتر کر غسل کیا, نئے کپڑے پہنے. قافلے والے یہاں اتر گئے اور اس کنویں سے پانی نکال کے نہائے اور پھر نئے کپڑے انہوں نے پہن لیے. نیکسٹ پیراگراف پہ آتے ہیں. میری عمر اس وقت 32-33 برس تھی. میری عمر اس وقت یعنی کہتے ہیں میں اس وقت جوان تھا, نوجوان ہی سمجھیں, تو میری عمر اس وقت 32 یا 33 سال تھی. مسجد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پہنچنے کے بعد بنائی تھی, اور 2 یتیم جو بچے تھے یہ ان کی زمین تھی, اور ان سے بامحافظہ وہ مفت دینے کے لیے تیار تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو محافظہ دے کر یہ جگہ خریدی اور اس پر مسجد بنوائی جسے مسجد نبی کہتے ہیں. تک پہنچتے میری آنکھیں سرخ ہو کر سوج گئیں اور راستہ نظر آنا مشکل ہو گیا. کہتے عمر میری اس وقت جوانی کی دہلیز میں تھا میں, اور مسجد نبی تک چلتے چلتے میری آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں اور سوج گئی تھیں. یعنی اچھا خاصا میں نے وہاں پر مسجد نبی تک جو ہے سفر کیا, اور وہاں پہنچتے میری آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں سفر کی مشکلات کی وجہ سے, اور سوج بھی گئی تھی, اور اب مجھے راستہ نظر نہیں آ رہا تھا. ایک بھلے آدمی نے, ایک اچھے آدمی نے میری رہنمائی راہبری, یعنی اس نے مجھے سمجھایا کہ ایسے چلو, ایسے سب کچھ سمجھایا, ہدایت دی, رہنمائی کی, راہبری کی, اور مجھے باب جبریل تک پہنچا دیا. اس شخص نے میرے ساتھ ہو گیا اور اس نے مجھے باب جبریل مسجد نبی کا ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے باب جبریل. مسجد نبی کے جو دروازے ہیں کلاس ہے, مجھے میرے پاس جو معلومات ہیں ان کے مطابق میں دیکھ لیتا ہوں. باب جبریل دوسرا دروازہ ہے باب ابوبکر صدیق, باب ابوبکر صدیق. ایک ہے باب النساء, ایک ہے چوتھا دروازہ جو ہے باب الاسلام. پانچواں دروازہ ہے باب رحمت, اور چھٹا دروازہ میرے پاس ہے باب البکی. اور بھی میرے خیال میں دروازے ہیں, لیکن میری معلومات کتابوں جو میں نے لکھے ہوئے یہ ہیں. اچھا, تو مجھے باب جبریل تک اس شخص نے پہنچا دیا جس نے میرے ساتھ بڑی نیکی کی. باب جبریل پر, یعنی یہ جو دروازہ ہے باب جبریل پر, اس عاشقان رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرنے والے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرنے والے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہنے والے, ان سے محبت کرنے والے کا ہجوم تھا, رش تھی. باب جبریل پر بہت زیادہ رش تھا, ہجوم تھا, بہت سے لوگ جو تھے اس دروازے پر جمع تھے. ایک نورانی صورت, ایک خوبصورت چہرے والا شخص, ایک خوبصورت روشن چہرے والا شخص جس کے چہرے پر نور ہی نور تھا, خوبصورت چمکیلے چہرے والے شخص, بزرگ چٹائی پر بیٹھے تھے اور لوگوں کے جوتے سنبھالنے میں مصروف تھے. ایک بزرگ جو ہے یہ
باب جبریل پر ایک چٹائی پر بیٹھے تھے، اور لوگوں کی چپل وغیرہ، ان کے جوتے وغیرہ، ان کے بوٹ وغیرہ ان کو سنبھال رہے تھے۔ میری آنکھوں میں اب تک دھند سی چھائی ہوئی تھی، میری آنکھوں میں اب تک لیر سی چھائی ہوئی تھی، اندھیرا سا سامنے آ رہا تھا، جس طرح دھند ہوتی ہے بارش کے موسم میں، اس طرح کا اندھیرا میری آنکھوں کے سامنے آیا ہوا تھا۔ دھند سی عارف تشبیہ ہے، یہ جو اندھیرا ہے اس کو دھند سے تشبیہ دی ہے رائٹر نے۔ میں بھیڑ کے ریلے میں پھنس گیا، میں اس رش کے سیلاب یا طغیانی میں پھنس گیا، یعنی وہ بہت زیادہ جو رش تھی، وہ ریلا تھا لوگوں کا، جس طرح سیلاب یا طغیانی آئی ہوئی ہو، یعنی ریلا سے ریلے امالہ ہے، اس کو ایسا کرنے کو کہتے ہیں امالہ، ریلا، ریلے، مانسیرا، مانسیرے، ٹھیک ہے، کسی لفظ میں آخر میں آنے والے ایک یا الف، جس طرح سے گودا یا الف کو یائے مجہول میں بدل دینا، فار ایگزامپل مانسیرے، مانسیرا سے مانسیرے، سرگودا سے سرگودے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ امالہ۔ اس میں بھیڑ میں پھنس گیا، ایک مقام پر لوگوں سے ٹکرا کر جوتوں کے ڈھیر پر اوندا منہ گرا۔ ایک مقام ایسا آیا کہ میں آگے کی طرف چل رہا تھا تو لوگوں سے میں ٹکرا گیا، کیونکہ مجھے نظر نہیں آ رہا تھا، میری آنکھوں کے سامنے ایک دھند سی چھائی ہوئی تھی، اندھیرا سا چھایا ہوا، تو میں لوگوں سے ٹکرا کر جوتوں کے ڈھیر پر اوندا منہ، الٹے منہ، وہ جوتوں کے ڈھیر پر میں الٹے منہ گرا۔ جوتوں کی رکھوالی کرنے والے صاحب نے مجھے سہارا دیا۔ جوتوں کی رکھوالی کرنے والا وہ جو شخص تھا، نورانی صورت، جو لوگوں کے جوتے سنبھالنے پر لگا ہوا تھا، ڈیوٹی دے رہا تھا، اس نے مجھے سہارا دیا، اٹھایا، سہارا دے کر یعنی پکڑ کر مجھے اٹھایا، کیونکہ میں گر چکا تھا، اور اپنے پاس دری پر بٹھا دیا۔ چٹائی انگلش زبان کا لفظ چٹائی، اردو میں اس کو کہتے ہیں دری۔ چٹائی پر اپنے پاس یعنی دری پر اپنے پاس اس نے بٹھا لیا۔ وہ ٹوٹی پھوٹی اردو بول لیتے تھے، معمولی درجے کی، نامکمل قسم کی تھوڑی بہت اردو بول سکتے تھے، مجھے سمجھا لیتے تھے، مجھ سے بھی میری مصیبت پوچھ سکتے تھے، پریشانی پوچھ سکتے تھے۔ انہوں نے مجھے پانی پلایا، اس شخص نے مجھے پانی عطا کر دیا کہ پیو۔ ایک ڈاکٹر کی دکان میں مجھے لے کر گیا، ڈاکٹر لاطینی زبان کا لفظ ہے، اس کے لفظی معنی تھے استاد۔ تو ایک دکان پر، ڈاکٹر کی دکان پر مجھے لے کر گیا، اور وہاں پہ ڈاکٹر کو کہا کہ اس کی آنکھوں کو کہ ذرا رش کی وجہ سے چلتے چلتے اس کی آنکھیں سوج گئی ہیں، اور ابھی اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا صحیح طریقے سے، تو ڈاکٹر نے اس کی آنکھوں میں دوائی ڈالی، جس سے مجھے آرام ملا، جس سے مجھے کافی سکون ہوا اس دوائی کی وجہ سے۔ یہ صاحب مشرق اور مغرب کے بہت سے ملکوں کی سیاحی کر چکے تھے۔ یہ شخص نورانی شمشون بزرگ تھا، یہ مشرق کے بہت سے ملکوں کو بھی دیکھ چکا تھا، اور مغرب کے بہت سے ملکوں کی بھی سیر کر چکا تھا، سیاحی سیر کر چکا تھا، دیکھ چکا تھا۔ عربی تو ان کی مادری زبان تھی، مدر ٹنگ جو تھی ان کی عربی تھی۔ عربی کے علاوہ ترکی زبان بھی جان بولتا تھا، فارسی زبان بھی بولتا تھا، انگریزی زبان بھی بولتا تھا، اور فرانسیسی زبان بھی بولتا تھا، یعنی یہ زبانیں وہ شخص جانتا تھا، وہ آشنا تھا، ان سے واقف تھا، بول سکتا تھا۔ 18-19 برس سے روزہ رسول، روزہ رسول مرکب اضافی، رسول کا روزہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ، جمع ہوتی ہے ریاض، یعنی مزار، سبزہ زار یعنی قبر۔ روزہ رسول وہ بلڈنگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے اوپر بنی ہوئی ہے، اس کو روزہ کہتے ہیں۔ لفظی معنی ہے باغ، مرغزار، سبزہ زار، اور یا وہ مقبرہ جس پر گنبد بنا ہوا، اسے روزہ کہتے ہیں، جمع ہوتی ہے ریاض۔ 18-19 سالوں سے روزہ رسول
नमाज से वस्ता 18-19 साल हो चुके थे। ये रोज़े रसूल की सफाई के काम भी करता था और मस्जिद नबी की सफाई का काम के इंतजाम से वाबस्ता था, सफाई का काम भी करवाता था या करता था, वाबस्ता मुंसलिक था, इसकी ड्यूटी थी मस्जिद नबी की सफाई और रोज़ा रसूल की सफाई। रज़ाकाराना बगैर मुआवजे के वॉलंटियर तौर पर बाबे जबरील, मस्जिद नबी का जो दरवाज़ा था बाबे जबरील, उसके बाहर जूते संभालने के काम में भी हाथ बटाता था, मदद करता था। यानी ये काम मस्जिद नबी और रोज़ा रसूल की जो सफाई का काम करता था उसकी ये तनख्वाह लेता था। लेकिन इसके अलावा बाबे जबरील पर लोगों के जूते संभालने वाला काम जो है ये बगैर मुआवजे के करता था और संभालने के काम में मदद करता था संभालने वालों की, ये बगैर किसी उजरत के, बगैर किसी मेहनताने के। एक रोज तो जूते रखने वाले साहब ने मुझ पर अपनी करम फरमाई की इंतहा कर दी। एक दिन तो इस शख्स ने मुझे मेरे साथ बहुत ज्यादा मेहरबानी की और मेहरबानी की इंतहा कर दी। क्या मेहरबानी की, क्या इंतहा कर दी। ईशा के बाद मस्जिद नबी के दरवाजे बंद होने लगे। ईशा के बाद मस्जिद नबी के दरवाजे बंद हो जाते हैं और लोगों को वहां से निकाल दिया जाता है। इस शख्स ने क्या मेहरबानी की, थोड़ी देर के लिए जाली मुबारक, अच्छा तो उन्होंने मुझे तहज्जुद की अज़ान तक, फिर नमाज जो तहज्जुद, वो नमाज जो आधी रात के बाद पढ़ी जाती है उसे कहते हैं तहज्जुद। अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, लफ्ज़ी माने होते हैं पाक। तहज्जुद के लफ्ज़ी माने क्या, तहज्जुद की अज़ान तक अपने साथ ही रहने दिया। उसने कहा कि मेरे साथ ठहरो मस्जिद नबी के अंदर, तहज्जुद की अज़ान तक इधर ही रहो मेरे साथ। ये उसकी बहुत बड़ी मेहरबानी थी, वरना सारे लोग को निकाल दिया जाता है। और मैं भी उनके साथ तहज्जुद की अज़ान तक उधर ही रहा। थोड़ी देर के लिए जाली मुबारक के अंदर, थोड़ी देर के लिए वो जाली जिसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है, उसके अंदर उस अर्शे बरी जैसी या तशबीह इस्तेमाल किए कि जाली मुबारक के अंदर जो मकाम था जहाँ पर कब्र थी, वो मकाम आखिरी आसमान जहाँ खुदा का तख्त है उसकी तरह ही का वो मकाम है, उस जैसी अजमत का अमल में वो मकाम है। उस पाक ज़मीन पर मुझे अपनी पलकों से जरो कशी करने की वजह फरमाई। यानी इस शख्स ने थोड़ी देर के लिए उस जाली के अंदर, जिस जाली के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र थी, उधर मुझे इबादत करने का भी मौका फराहम किया। जरो कशी झाड़ू देना, जरो कशी झाड़ू देना, यानी थोड़ी देर के लिए उसने मुझे ये इजाजत दी कि जाओ जाली मुबारक के अंदर लेकर इबादत करो, नमाज पढ़ो और इबादत करो, तस्बीह करो। तो मैंने जाकर मैंने वहाँ पर सजदा भी किया और मैंने वहाँ पर जाकर नमाज भी पढ़ी और मैंने इबादत भी की। 2-3 रोज बाद अल्लाह पे लगा, 2-3 दिनों के बाद कराची जाने वाला जहाज जद्दा की बंदरगाह, एक होते बंदर, बंदर और ये और प्रोनाउंसिएशन जो है, तलफ़्ज़ जो है, ये क्या होगा, बंदर हिंदी ज़बान का लफ्ज़ है और इसके मीनिंग होते हैं बूझना, बंदर। और अगर प्रोनाउंसिएशन बंदर होगा, प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, तलफ़्ज़ुज़ क्या होगा, बंदर होगा
تو وہ بدلا ہوگا، لیکن بندر ہوگا تو وہ کیا ہوگا؟ جہاز کے ٹھہرنے کی جگہ، بحری جہازوں کے ٹھہرنے کی جگہ، یہ فارسی زبان کا لفظ ہے بندر. تو یہ کیا ہے؟ بحری جہازوں کے ٹھہرنے کی جگہ، بحری جہازوں کے ٹھہرنے کی جگہ. دو تین روز بعد کراچی جانے والا جہاز جدہ کی بندرگاہ پر سفر کے لیے تیار تھا. امبیسی کا عملہ، سفارتخانے کا سردار، سفارتخانے کے اہلکار حاجیوں کو الوداع رخصت کہنے آیا ہوا تھا. یہ حاجیوں کو رخصت کرنے کے لیے آئے تھے. ہم رخصت ہوئے، ہم وہاں سے چل پڑے. وطن واپس پہنچ کر مجھے یوں محسوس ہوا، وہاں سے میں چل پڑا اور اپنے ملک پاکستان پہنچ گیا. اور جب اپنے وطن میں آ کر پہنچا، مجھے اپنے دیش میں آ کر پہنچا، تو مجھے ایسا لگا جیسے میں حج کی منزلیں مراحل عبادات، یعنی مطلب ہے میں حج کر کے نہیں آیا بلکہ سراب منظر کے پیچھے بھاگ کر واپس آیا ہوں. میرا واپس آنا مجھے ایسے لگا کہ میں حج کر کے نہیں آ رہا ہوں، میں جھوٹی منزل کے پیچھے بھاگ کر واپس آیا ہوں. پرانی جھوٹ اور مکر و فریب کی دنیا میں واپس آ پہنچا ہوں اور بھاگ کیا ہے آگے. بلکہ سراب منزل کے پیچھے بھاگ کر واپس آیا ہوں. سر تو میں نے مینا میں منڈوایا تھا، وہاں پر مینا میں سر منڈواتے ہیں، لیکن اولے کراچی میں آپ پر پڑے. سر منڈاتے ہی اولے پڑے، سر منڈاتے ہی اولے پڑے. ضرب المثل کلاس یعنی فوراً نقصان ہو جانا. یوں ہی میں نے سر منڈایا، اوپر سے کریڑی برسنا شروع ہو گئی، یعنی فوراً نقصان ہو گیا. تو یعنی یہ کہ سر تو میں نے مینا میں منڈوایا تھا لیکن اولے کراچی میں آ کر پڑے، یعنی ادھر سے میں نے سر بنایا تھا، ادھر آ کے اولے پڑے گئے. یعنی یہ کہ مجھے فوراً ہی نقصان ہو گیا، کیونکہ میں جھوٹی دنیا میں ایک بار پھر جو ہے آ کر پھنس چکا تھا. جب میں جھوٹ، فریب، جھوٹ، دھوکہ، مکر، فریب، ہرس، لالچ کی دلدل کیچڑ میں ایک بار پھر پہنچ چکا تھا. یعنی میں ایک بار پھر اسی جھوٹی دنیا میں آ کر پہنچ چکا تھا جس جھوٹی دنیا سے میں گیا تھا. شہاب نامہ کہتے ہیں کتاب کو، شہاب کی کتاب، یہ اس کی آپ بیتی ہے، ڈائری یا روزنامچہ ہے اس کا، جو ڈیلی لکھتے ہیں، ڈیلی ریکارڈ آف انگیجمنٹ ایونٹس اور تھاٹس اس کو انگریزی میں کہتے ہیں. تو یہ اس کی ڈائری یا روزنامچہ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. کلاس اس سے لیا گیا یہ چیپٹر ہے. اور ڈائری یا روزنامچہ یا روزنامچہ اس کے ساتھ ہی کلاس یہ چیپٹر اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اور آگے جناب اس میں کیا ہے؟ اس میں ہے جملوں میں استعمال کر کے متضیل الفاظ کی تذکیر و تذمیز واضح کریں. گرمی، آج سخت گرمی ہے، آج سخت گرمی ہے. حج، میرا حج کرنے کا، اس سال میرا حج کرنے کا ارادہ ہے. آواز، خوبصورت آواز اللہ کی دین ہوتی ہے، ہوتی سے پتہ چلتا ہے کہ مؤنث ہے. میرا اس سال حج کرنے کا ارادہ ہے. حج کرنے کا سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لفظ مذکر ہے. پانی، پانی پانی کر گئی ملک کو کلندر کی یہ بات، تو میرا نہ بنتا نہ بن اپنا تو بن. پانی، چشمے کا پانی ٹھنڈا ہوتا ہے، چشمے کا پانی ٹھنڈا ہوتا ہے. رات،
रात अंधेरी होती है, चश्मे का पानी ठंडा होता है मुज़क्कर, रात अंधेरी होती है, अंधेरी से साबित होता है कि रात मुअन्नस। चादर देकर पाँव फैलाओ, या मेरी चादर गुम होगी है, मेरी से पता चलता है कि ये लफ्ज़ मुअन्नस है। लड़ाई, खामखा किसी के साथ लड़ाई नहीं करनी चाहिए, तो करनी से पता चलता है कि ये लफ्ज़ क्या है, मुअन्नस। बस पाकिस्तान की सड़कों पर आजकल बसें नज़र नहीं आती, तो आती से पता चलता है कि ये मुअन्नस है। ट्रक सामान लाने के लिए इस्तेमाल होता है, होता से पता चलता है कि ये ट्रक जो मुज़क्कर है। खेमा, खाना बदोशों की ज़िंदगी खेमों के अंदर गुजर जाती है। खाना बदोश अपने लिए खेमा लगाते हैं, तो लगाते से पता चलता है कि ये लफ्ज़ जो है मुज़क्कर है। इसके साथ ही क्लास आज का लेक्चर अपने इख्तिताम को पहुंचता है। खुदा हाफ़िज़।